دن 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 دن. السلام علیکم معزز ہم وطنوں، امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے، جہاں پر بھی ہوں گے خوش ہوں گے آباد ہوں گے. آپ لوگوں کے پیش خدمت ہے ایک نیا ولوگ. یار آج ہے الیکشن اور یار میں 12:30 بجے ہی اٹھ گیا تھا. خیر ابھی ناشتہ کروں گا، پھر ناشتہ کرنے کے بعد جاؤں گا منتظر کے گھر، کیونکہ اس نے بولا تھا کہ جلدی سے آ جاؤ یار مجھے ووٹ دینا ہے. تو یار بہت سے لوگ مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ رہے تھے کہ آپ کس پارٹی سے ہو، آپ کس پارٹی سے ہو. یار تو یہ میں نہیں بتاؤں گا، پھر یہ میں آج ولاگ کے لاسٹ میں بتاؤں گا کہ میں کس پارٹی سے ہوں اور میں نے کس کو ووٹ دیا ہے. تو اسی کے ساتھ آج کا ولاگ اسٹارٹ کر دیتا ہوں. ویلکم بیک ٹو مائی نیو ولاگ. یار الحمدللہ ناشتہ بھی کر لیا اور ابھی جاؤں گا، تیار ہوں گا. تیار ہونے کے بعد نکلتے ہیں منتظر کے گھر کی طرح. یار تیار بھی ہو گیا اور ابھی فٹافٹ نکلتے ہیں منتظر کی گھر کی طرف. اور یار پھر جی اپنی مہرونی ساتھ کو تھوڑا بہت گرم ہونے کے لیے اسٹارٹ کیا ہوا ہے، پھر اس کے بعد اس کو لے کے جاتے ہیں منتظر کے پاس. یار بہت گندا ہو گیا تھا اس کو، کل میں نے خود ہی سروس کیا. ہائے ہائے جان ہے جان. یہ مسئلے کا جو ہے نا، میں یہاں پہ انتظار کر رہا ہوں یہ پورا ہی پورا ٹینشن ہے یار. یہ ہاں نا تو نہیں صرف میں خود ابھی یار اٹھا کے آیا ادھر ہی. وہ دعا ہو آپ کا یار، 12:30 بجے اٹھا ہوں میں. 12:30 میں نے آپ کتنے بجے فون کیا تھا؟ کتنے بجے کیا تھا؟ بجے تھا کوئی 12:30 بجے تھا. 12:30 بجے میں اٹھ گیا تھا یار. یار ابھی یہاں سے جائیں گے ایک دفعہ یزدان خان اسکول میں، منتظر کو وہاں سے کام ہے، پھر وہاں سے آئیں گے جائے گا یار ووٹ دینے. تم نے ووٹ دے دیا؟ امانت میں خیانت نہیں کرنا چاہیے میرے بھائی. تم نے ووٹ دے دیا؟ نہیں میں نے نہیں دیا یار. آپ نے کہاں پہ لگایا؟ یار میرا جو ہے حیدر آباد اسکول میں لگا ہوا ہے، بوائز اسکول. حیدر آباد بوائز اسکول. یار آپ لوگوں کو لمدار روڈ پہ مختلف جگہوں پر یار پولنگ اسٹیشنس کے کیمپ نظر آئیں گے، وہ لوگ آپ کو پھر گائڈ کریں گے کہ آپ کے کارڈ نمبر ہوتا ہے نا، پولنگ نمبر، پولنگ اسٹیشن. ہاں پولنگ نمبر اور پولنگ اسٹیشن کی جگہ پر ہے وہ لوگ، اسی لیے بیٹھے تاکہ آپ لوگوں کو گائڈ کر سکے. ٹریفک اور یہاں پر جو ہے پاکستان کی فرسٹ پارٹی کا جو ہے پولنگ اسٹیشن ہے. یار آج آپ جہاں سے بھی گزرو نا آپ کو ٹریفک نہیں ملے گا. بس اگر آپ بائک پہ ہو گاڑی پہ تو آپ بھول جاؤ کئی جگہ پر آپ جا رہے ہو. یار ابھی آپ اپنا بائک کھڑا کروں گا سردار صاحب وائس اسکول پہ. یار یار منتظر نے اپنا ووٹ دے دیے اور جس کو بھی دیے بس وہ راز ہی رہے گا. اور ابھی میری باری ہے، میرا یار بہت ہی دور ہے یار. میرا جو ہے حیدر آباد اسکول میں، میرا جو ہے حیدر آباد بوائز اسکول میں. تو یہ ایسے جاتے ہیں ڈائریکٹ حیدر آباد اسکول میں. یار آپ لوگوں کے لیے روڈ کو اتنا ویڈیو نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ بہت زیادہ رش اور لیڈیز وغیرہ بھی ہے یار. تو کوشش کروں گا کہ تھوڑا بہت بنا لوں آپ لوگوں کے لیے یار. یار جو لوگ مری آباد میں تھے ان لوگوں کو ان گلیوں کا پتہ ہو گیا یار، نو آباد کی گلیوں کا. اور یار ایک سبسکرائبر نے بولا تھا کہ آپ تھوڑا بہت مری آباد کی گلیوں کا ویڈیو بھی بناؤ، تو کوشش کروں گا یار. ہاں یار سکین علی ایک ننا سا سبسکرائبر مجھے ملا ہے، تو خیر مائی ان شاء اللہ بنے ویڈیو. ٹھیک ہے اللہ حافظ. یار میں اس پولنگ سے اپنا پرچی لے لوں گا، سلسلہ نمبر اور پولنگ نمبر. یار اپنا پرچی بھی لے لیا اور ابھی جائیں گے فیصلہ کریں گے کس کو دینا ہے کس کو دینا ہے. بس یہ راز ہے جس کو بھی دینا ہے. یار آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ ہمدار روڈ میں کتنا رش ہے یار.
هي تھک گئے یار یار جاؤں گا اسکول کے اندر پھر ملتا ہوں اپ لوگوں کو ووٹ ڈالنے کے بعد الحمدللہ الحمدللہ ووٹ بھی دے دیا اور جس کو دیا بس وہ راز ہی رہے گا ملتے ہیں اپ لوگوں کو ابھی مریابا اوپر میں یار اصل جو شغل میلہ ہوتا ہے وہ اوپر ہی ہوتا ہے ابھی میں اور منتظر جائیں گے مری آباد کی طرف یار یار علمدار روڈ میں ہر جگہ پر ہر پارٹی کے پولنگ اسٹیشن اور پولنگ ایجنٹ بیٹھے ہوئے تاکہ وہ لوگوں کو گائڈ کر سکے کہ آپ لوگوں کا پولنگ نمبر اور پولنگ اسٹیشن نمبر کہاں پر ہے یار اسی کے ساتھ امیاب کے بھائی کو بہت لگا ہوا ہے سخت قسم کی بھوک دیکھتے ہیں منتظر کیا بندوبست کرتا ہے یار قسم سے ناشتے میں تھوڑا بہت خشک روٹی اور چائے کھا لیا تھا بس اس کی وجہ سے جلدی کرو یار کیا یار منتظر یار کھانا مانا کھا لیا اور ووٹ کاسٹنگ کا ٹائم بھی ابھی اوور ہو گیا ہے یار پھر رات 12 بجے پتہ چلے گا کہ کس نے جیتا ہے یار سعید رضا نے واقعی میں جشن کے انتظامات کر لیے ہوئے ہیں یار جیے جیے جیے
यार नीचे के पोलिंग स्टेशन का हाल तो आप लोगों ने देख लिया, अभी जाते हैं ऊपर वाले पोलिंग स्टेशन के नज़र आप लोगों को दिखाते हैं। यार ब्रॉडकास्टिंग का टाइम तो ख़त्म हो चुका है और अभी रश वगैरह भी कम हो गया यार। यार आप लोगों ने ऊपर के मनाजिर भी देख लिए, उतना कोई ख़ास रशकश नहीं है क्योंकि कास्टिंग का टाइम तो ख़त्म हो गया है, बस अभी सिर्फ काउंटिंग होएगा, फिर उसके बाद फैसला होएगा कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा। यार सब दोस्त लोग चले गए स्टेडियम की तरफ चाय पीने और हम लोग भी जा रहे स्टेडियम की तरफ, जो असल शुरू मेला होगा वो रात को ही होगा यार, अभी और कुछ भी नहीं है, जो शुरू मेला होगा वो अभी आप लोगों को दिखाऊंगा। यार स्टेडियम से भी फ्री हो गए और मेजी भाई का और मुंतज़िर भाई का आज रोज़ा भी है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए इंशाल्लाह, इन दोनों की रिस्क में बरकत भी अता फरमाए इंशाल्लाह। यहाँ से जाएंगे मेहदी और मुंतज़िर, मेरे ख्याल से जुली का भी है यार। हाँ जुली का नहीं है, खाली का है, कभी रोज़ा है यार, तो ये लोग जाएगा अभी तार करेगा, हम सब जाएंगे यार। सारी में प्लान बन गया कि ये लोग पिज़्ज़ा खाएंगे, खसूसन मेहदी भाई को आज पिज़्ज़े की बहुत तलब हो रही है इस वजह से, तो बन देना क्या करे भाई। यार भाई किस चीज़ का प्लान बन गया, फ्लेवर नहीं, फ्लेवर नहीं ये मामा का लड़का देख रहे जी। हाँ मुंतज़िर امير بيلياو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بخيار ددو ان ابا عزت ايار حدا ما ده سب سب كستون اول لو ايه مولي ما من زان اي كنان دو دي بن بودا الى با ما دي ان ايار حدا يك اني دي احمد ده ولا بيسار تشي يك ده ابايا بدن احباد معلوم ولا ما ادم توت پڑو यार आप लोगों से मिलता हूँ खाना खाने। अरे यार तीन पिज्जा खा लिया फिर भी मेहदी भाई को दो और आ रहे हैं, दो और आ रहे हैं। हाय नानी जियो मीडियम, बस सही है यार। अल्हम्दुलिल्लाह खाना वगैरह भी खा लिया और अभी जाएंगे नमाज़ पढ़ेंगे, फिर नमाज़ पढ़ने के बाद देखते हैं कि बाहर का क्या सीन है यार। चले मुंतज़िर यार अभी मेहदी भाई से पूछेंगे कि पिज़्ज़े का टेस्ट कैसे था जी। मेहदी बहुत बहुत मज़ा दिया, बहुत बहुत अल्लाह यार अल्लाह ताला के रोज़े को कबूल फरमाए। आमीन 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 इंशाल्लाह, बस अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह, हम सब लोगों को इतना तौफीक दे कि हम लोग भी इस रोज़ा ले सके यार। यार अभी सब जवान जाएंगे मेहदी भाई के घर नमाज पढ़ने, इसी तरह मेहदी भाई यार आए सैदाबाद मामरका में और अभी यहाँ से नमाज पढ़ के फिर जाएंगे माइलो चौक पे। यार अल्हम्दुलिल्लाह नमाज भी पढ़ ली और अभी जाएंगे डायरेक्ट माइलो चौक पे। यार पहले मेरी बाइक के घर जाएंगे, सब बाइक वगैरह वहाँ पे खड़ा करके
फिर जाएंगे भाईलो चौक के पास, चौक के पास जाएंगे बाजार की तरफ। अभी जाएंगे सब दोस्त नीचे की तरफ। यार पीपल्स पार्टी के अभी तक कोई अहवाल ही नहीं है। यार आप लोगों ने देख लिया कि नीचे कुछ भी नहीं था और अभी एजीपी के कारकुन निकले हुए हैं। यार I'm gonna
Thank you.
پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب پانچ ایس پی پی عبد الخالق ہزارہ دوسرا دوسرا مری آباد اسکول پورشن کو ادھر سے ہیرو رام پٹاخی کو بند کی مہربانی رزلٹ کچھ رزلٹ مری آباد اسکول پورشن ٹو مدثر زیرو عمران حسین سیویئر پشتونخوا زیرو طاہر محمود ٹو نیشنل پارٹی نوزدہ ایم ڈبلیو ایم آفتا دنو پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب پنچ مسلم لیگ نون زیرو ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی عبد الخالق ہزارہ دوسرا دو پنجاب Thank you.
شنبه ام دبليو ام یک هزار دو صد و شصت و پنج پاکستان پیپلز پارٹی یک هزار سه صد و هفت عمران حسین آزاد امیدوار یک هزار و پنج صد و چهل و دو هزارا ڈیموکریٹک پارٹی عبدالخالق ہزارا سه هزار گزارش کنم یار ما همیشه در اسپیچیز کرتا دو ما در تکلیم کنم کنم که مو بسار در شایستگی پیش موریم مو بسار در پولایتنس پیش موریم آج ما شما گزارش کنم دیگر که یک تا وقتی که مو چند اینجا در تک رپورتار کستا ریزال تا کمپایل کنم برای از مور در تک دسترویز پیدا مور بارای نومستا برارای نومستا خدا نخواستا کو چیز نشنا امور او که مو گفتا که دیگر دیگر مو عمل نمونه مو عمل نمونه نیم تا وقتی که تبالا ریزلت مکمل نشتا ما از دوستا گزارش کنو که پتاکی خمن کنه این تسترویز پیدا مونه نیم مادرا خوارای موستا خدا نخواستا کن اولاد مولا چی بچه شکستا درس مخرا یا دیگر کنامی خوب میگه نیم زنده بشه تشکر تمام بشه یار ابھی تک ووٹوں کا کچھ بھی پتہ نہیں ہے اور بارہ بجے ہی پتہ چلے گا یار اور ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں ایم ڈبلیو ایم کے آفس کے پاس یار ایم ڈبلیو ایم کے آفس کے پاس بھی کچھ بھی نہیں تھا تو بھی واپس جائیں گے اوپر کی طرف یار سب دوست لوگ ابھی ایک دفعہ جائیں گے بازار کی طرف یار کیونکہ یہاں پہ تو ابھی تک کچھ بھی نہیں ہے نا کیونکہ اعلان ہی نہیں ہوا ہے اور ابھی ایک دفعہ جائیں گے بازار کا سچویشن دیکھیں گے مہدی بھائی بہت زور و شور سے سردار ہم لوگوں کی جگہ پر رہ گیا تھا یار سردار ممتازا کیا رہتی تھی پہنچ گئے بازار میں اور بازار بالکل خالی السلام علیکم ہمارے ساتھ نشست ہے مہدی حسن اکبری جانا السلام علیکم مہدی بھائی آپ کا جگہ خالی ہے سب کا جگہ خالی ہے ضیاء بھائی آپ کا جگہ خالی ہے آقا جان آپ کا جگہ خالی ہے آقا مہدی آپ کا جگہ خالی ہے سجید آزاد آپ کا جگہ خالی ہے سب کا جگہ خالی ہے مگر مہدی کا جگہ کوئی نہیں لے سکتا یار آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ ہم لوگ نیزان چوک سے ہوتے ہوئے ابھی چنار روڈ پر پہنچ گئے بہت سرد موسم ہے بہت ٹھنڈ موسم ہے اللہ کی قسم یار اسی طرح بازار کا چکر لگا کے پہنچ گئے واپس مہدی دورائے شرف اس کو ملا ہے Thank you.
National Party Ashkur, MWM Chilo, Pakistan People's Party CVFO, Pakistan Muslim League YEFO, HDP Abdul Khali Mazara Yaksadu Chilo. بہت زیادہ اور باقی صبح ہی پتہ چلے گا کہ کون جیتا ہے اور کون ہارا ہے تو یار اسی کے ساتھ آج کا ولوگ یہی پینڈ کر دیتا ہوں ہوپ سو کہ ولوگ بہت بہت پسند آیا ہوگا اگر پسند آیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کرے ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر ضرور کرے اور فیملی والوں سے پیار کرتے رہیے ملتے ہیں آپ لوگوں سے ایک نئے ولوگ میں تب تک کے لیے فی امان اللہ